watching The Dugout exclusively on Tamasha and Maiko. मैं हूँ रोहानंदी. Manuel, it's time for your daily PSL hangout. Again, what a match this was. लाहौर कलंदर्स के आप फ़ैन हो या आप फ़ैन ना हो, ऐसा हो नहीं सकता कि आप उनका मैच enjoy ना करें, आप entertain ना हो. Once again, they've shown us why they're known as the Qalandars. पहला मैच बुरी तरह हारने के बाद, उसके बाद back to back दोनों मैचेस अच्छे मार्जिन्स के साथ जीते हैं, तो they're looking like a good side. and उसके ऊपर भी हम मज़ीद बात करेंगे. We'll take another look at what happened in the match and of course that Fakhar Zaman knock. I've got my wonderful धमाकेदार panel with me and my wonderful co-host जिनकी टीम आज हार गई. ताहा सदाकत, आपको लगता है नज़र लग गई आपके बार बार जो गेसेस भी करेक्ट हो रहे थे, तो कैसा लग रहा है हार के आज? फर्स्ट ऑफ ऑल हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम. जीता क्या किसने कहा था कि कुदरत का निज़ाम होता है, एक जीतना और हारना चलता रहता है. सो आई थिंक इट वाज अ बैड डे फॉर कराची एंड आई थिंक ओवरऑल आज मैच जो है वो did not live up to the Lahore versus Karachi rivalry also. Oh, the crowd showed that. I think the hype was missing and the crowd had a big role to play. You can't not talk about that. Yeah, बिल्कुल. कराची अगेन बार बार हम लोग भी ये मेंशन कर रहे हैं एंड दिस इज बीइंग टॉक्ड अबाउट आल्सो कि कराची में क्राउड जो है वो नहीं आ रहा. सो आई थिंक जब लाहौर मूव होगा ये टूर्नामेंट तो आई थिंक यू विल सी कि लाहौर विल डेफिनेटली शो अप. लाहौर में जो इंथुजियाज्म लाइव क्रिकेट को देखने का है आई थिंक इन रीसेंट टाइम्स वो कराची से ज़्यादा रहा है. और पिंडी में भी, इवन मुल्तान में बहुत क्राउड आता है. तो सिलसिला जो है वो कंटिन्यू करते हैं अपनी पोस्ट मैच एनालिसिस का. वी हैव गॉट सुहेल तनवीर एंड सना अमीर इन द स्टूडियो. सुहेल, यू वेंट विद लाहौर कलंदर्स. मुझे बताना, आपके कानों से भी हंसी आ रही है. इसका क्या रीजन है? ताहा जब हारता है तो मुझे बहुत मजा आता है. हम उसी को एंजॉय करते हैं. चुराई हुई है. क्या मतलब है? बस अब चलेगा ना, होस्ट का आपस में भी तो चलेगा नहीं. कुछ कराची से है मसला है. अच्छा, कुछ वो मैं कोशिश कर रहा हूँ लेकिन वो नहीं सामने नहीं आ रहा. हम पहुंचेंगे इसकी तय तक इस टूर्नामेंट के दौरान हम पहुंच जाएंगे. मैं सिर्फ गिफ्ट हैम्पर जीतने से मेरा मतलब है, आई डोंट माइंड इसको मैं हरा रही हूँ. सुहेल, आपकी टीम भी जीती है. आप मेरी टीम में. मैं उस तरह नहीं मुस्कुरा रहा ना जैसे आप. माशाल्लाह अच्छी बात है, लेकिन भाई आई एम हैप्पी शाहीन अफरीदी की वही फॉर्म वापस आ गई है जो पहले थी. यस, दैट्स अ बिग पॉजिटिव. और कल भी, बल्कि पहले मैच में भी जो दूसरा मैच जीते उसमें शाहीन का रोल इज़ ऑलवेज इम्पॉर्टेंट, वेदर ही इज़ प्लेइंग फॉर पाकिस्तान और प्लेइंग फॉर लाहौर कलंदर. और स्पेशली विद न्यू बॉल जो वो इम्पैक्ट डालते हैं, क्रिएट करते हैं. पिछले मैच में भी उन्होंने अप फ्रंट 2 विकेटें ली, आज भी उन्होंने 2 विकेटें ली. तो जब आप नए बॉल पे विकेट्स लेते हो ना तो आप अपोजिशन को बैकफुट पे कर देते हैं. और स्पेशली इन लीग क्रिकेट हर टीम के पास 3 से 4 बैटर होते हैं जिनके ऊपर वो रिलाई कर रहे होते हैं और टॉप ऑर्डर में होते हैं. और व्हेन यू टेक 2-3 टॉप ऑर्डर विकेट्स तो फिर ऑब्वियसली दूसरी टीम एंड व्हेन दे चेजिंग 200 प्लस, तो आई थिंक इट इज़ अ हेल्दी साइन फॉर अस एज ए क्रिकेट स्पेक्टेटर, एज ए पाकिस्तानी के शाहीन इज़ बीन डूइंग वेल. उसका वहाँ पे सीरीज़ अच्छी नहीं गई थी न्यूजीलैंड वाली. सो फॉर हिज ओन कॉन्फिडेंस ही नीडेड दैट. और बैक टू बैक परफॉर्मेंसेज हुई हैं. आई होप ही कैरीज दैट ऑन. बिल्कुल. एंड फ़खर ज़मान के ऊपर भी हम अभी बात करेंगे. सना, द वे दैट ही टुक चार्ज टुडे, उन्होंने मैच के बाद ये कहा कि उनको लगा था 170 वाली विकेट है लेकिन उन्होंने अपनी फॉर्म पे बिलीव रखा एंड दे वेंट फॉर दोज बिग रन्स, 200 ऑन द बोर्ड. बिल्कुल. आई थिंक दैट्स व्हाई फ़खर ज़मान इज़ सो क्रूशल टू एनी टीम. जिस वक्त अभी साइम की इंजरी नहीं भी हुई थी तब भी मैं तो बहुत इनके हक़ में बात करी थी, क्योंकि फ़खर ऐसे प्लेयर हैं जो कि जब चलते हैं तो वो मैच पूरा लगा देते हैं. आपको पता होता है कि आपकी टीम के लिए एक मैच विनर है और यही फ़र्क होता है एक मैच विनर के अंदर कि जो 190 या 180 की पिच को 210 की पिच में कन्वर्ट कर सकता है एज एन ओपनर. और वो फिर ये होता है कि आपके बॉलर्स को कुशन मिल जाता है. अब जब आपने एक ऐसी पिच जिसके ऊपर मे बी 190 इज़ अ पास स्कोर, जब आपके ओपनर्स ने, टीम ने 200-210 लगा दिया तो बॉलर्स भी और तगड़ा होकर बॉलिंग के लिए आते हैं. तो आई थिंक ये एलिमेंट हमें नहीं समझ आती अक्सर टाइम. जैसे ऑस्ट्रेलिया फॉर एग्जांपल एक टाइम पे बहुत बड़ी बैटिंग टीम हुआ करती थी तो उनकी बॉलर्स को आधी विकेट्स उस एक्स्ट्रा रन्स की वजह से मिल जाती थी. तो आई थिंक ये वो प्लेयर ऐसे हैं जो बॉलर्स के ऊपर से भी वो सारा प्रेशर ऑफ कर देते हैं अपनी इस तरह की परफॉर्मेंस की वजह से. और 2 विकेटें उनके साथ आज जल्दी भी गिरी पर वे ऑफ प्ले उन्होंने चेंज नहीं किया. और वेरी वेल सपोर्टेड बाय देन डेरिल मिचेल, जिसकी बात कल सुहेल भाई ने की थी. इनके MVP थे और काफ़ी क्लोज रहे सुहेल भाई. 1 रन का ही फर्क था. जब भी फ़खर ज़मान परफॉर्म करते हैं और इस टूर्नामेंट में काफ़ी कंसिस्टेंट जा रहे हैं तो
ایک افسوس کی فیلنگ ضرور آتی ہے کہ پاکستان نے مس آؤٹ کیا چیمپئنز ٹرافی میں اس پوری چیز کو. تو جیسے سائم کے بعد آپ نے بولا کہ سائم انجرڈ ہوئے تھے, تو فخر زمان سے کافی ہوپس تھیں اور وہ پہلے ہی میچ میں تیسری چوتھی بال پہ آئی تھنک انجرڈ ہو گئے تھے. سو یا اٹ ڈیفینیٹلی ایک ان کا فیکٹ, بیکاز دا ڈے ہی گیٹس گوئنگ دین اٹس جسٹ آپ گیم ان سے واپس نہیں لے سکتے. وہ لے کے جاتے ہیں گیم کو, جتا کر اس پوزیشن میں لے کے جاتے ہیں وہ میچ کو کہ وہ میچ جتا کے چھوڑتے ہیں. اور بالکل آپ یہ میچ سمری دیکھ بھی سکتے ہیں, جس طرح کا اسکور بورڈ پریشر آپ کہہ سکتے ہیں کہ اپلائی ہوا پہلے ہی اوور میں, جس طرح شاہین شاہ آفریدی نے وہ بریک تھرو لیا. کراچی کنگز نیور ریئلی ور لکنگ لائک دے وڈ سہیل چیز دیٹ ڈاؤن. نہ کوئی پارٹنرشپ ان کی اسٹیبلش ہو سکی, اور بولنگ میں بھی پریس کرتے رہے. کیا لگتا ہے کہ اب جا کے لاہور کا بولنگ کا اٹیک آپ کو لگ رہا ہے کہ وہی لگ رہا ہے جو ہوتا تھا 2 سیزنز پہلے؟ دیکھیے, جب آپ کے ہر ٹیم میں 2-3 کی پلیئرز ہوتے ہیں جو میچ ونرز ہوتے ہیں, تو آپ کے وہ آج فخر زمان, ڈیرل میچل اینڈ شاہین شاہ آفریدی, آپ کے 3 کی میچ ونر پلیئرز جب وہ اکٹھے پرفارم کرتے ہیں تو اٹس آبویس کہ آپ مور آفن دین ناٹ میچز جیتتے ہیں. اور وہی آج ہوا. فخر زمان نے بھی رنز کیے, ڈیرل میچل نے رنز کیے, دین شاہین آفریدی کریٹڈ امپیکٹ اسٹریٹ اوے ود اے نیو بال. تو لاہور لکڈ اے گڈ ٹیم. ہاؤ امپورٹنٹ از رشاد حسین؟ یہ لیگ اسپنر کا فیکٹر ان کے لیے ہمیشہ ہی فارمولا کام کر جاتا ہے. 3 وکٹس ٹوڈے. باقی ٹیمز کا جو ہے نا جو مسنگ ایلیمنٹ نظر آ رہا ہے وہ مڈل اوورز میں وکٹ ٹیکر نہیں ہے. جو وہ پشاور زلمی کی ہم نے بات کی, سیم گوز ٹو کراچی. دے اسٹارٹڈ ریئلی ویل ود دا بال. دیر واز سی موومنٹ, لیٹرل موومنٹ ارلی آن. جو لاہور کے تھے 6 اوور میں دے ور لائک 40 اور سم تھنگ فار 2 لاس. بٹ اس کے بعد فخر نے اور ڈیرل مچل نے جس طرح سے اننگ بلڈ کی ود دیئر اون ایکسپیرینس, تو مڈل اوور میں ان کے پاس اگر آپ دیکھیں نا تو ان کے پاس ففاد علی, خوشدل, عرفات, منہاس, دیر از نو ون جو کہ مڈل اوورز میں آ کے وکٹ لے سکے. تو یہی میرے خیال میں مسنگ ایلیمنٹ رہا. اور لاہور کے ویئر لاہور کے پاس اگر آپ دیکھیں تو رشاد نے آ کے وہ امپیکٹ کریٹ کیا. اور لیگ اسپنر کے بارے میں ایوری بڈی ٹاک کہ دے آر وکٹ ٹیکر. Maybe on a given day they go for runs but still they take wickets. اور middle over میں جب آپ وکٹ لیتے ہیں نا تو دوسری ٹیم T20 is about taking wickets. آپ اگر تھرو آؤٹ وکٹس نہیں لیں گے تو اٹس ویری ڈیفیکلٹ. ناؤ ڈیز اتنی رینج آف اسٹروک بڑھ گئی ہے پلیئرز کے پاس, بیٹرز کے پاس, جتنے ہماری پاکستان ٹیم کا ایگزامپل ہی لے لیں ہم, یہی تو ہمارا پرابلم ابھی چل رہا ہے اس کہ ہاں نہیں ہمارا تو پورا ہی پرابلم بولنگ لائن میں سیریز میں چلتا رہا ہے. بٹ آئی گیس کہ لاہور لک دا کمپلیٹ ٹیم ٹوڈے. ان کے جو کی پلیئرز تھے ساروں نے دے اسٹیپ اپ اور انہوں نے ٹاپ پرفارمنسز دیں. اور باقی جو جن کو کہتے ہیں نا کہ سپورٹنگ رول والے, انہوں نے بھی اپنا زمان کیم ان, ہی بولڈ سپربلی ود اے نیو بال. گو کہ ان کا رول وہ نہیں ہے نئے بال کے, از ناٹ اے نیو بال بولر بٹ ہی بولڈ ویل. 3 اوور 16 رنز. حارث راؤف ہی بولڈ ویل. تو آئی تھنک کہ ایک کمپلیٹ میچ آج میں کہوں گا کہ جو لاہور نے ایک ڈسپلے کیا ہے. اینڈ اسلام آباد کے بعد ایک لاہور ٹیم نظر آئی ہے, اور پہلے میچ کے بعد اس طرح کم بیک کرنا, وہ ہم شعیب بھائی کہتے ہیں نا کبھی یش کبھی فرسٹ, تو یہ لاہور کلندر ہی کر سکتی ہے. نہیں, بہت ہی ایک سیٹلڈ بولنگ اٹیک لگ رہا ہے لاہور کا. جیسے آج لگا شاہین آفریدی ہیں, زمان خان ہیں, حارث رؤوف ہیں, رشاد حسین ہیں, سکندر رضا ہیں, اور میرے خیال ہے عاطف رانا صاحب خود بھی آج میچ کھیل رہے تھے. میرے خیال ہے آصف آفریدی ہیں وہ. کافی ان کی, مجھے نہیں پتا آپ شکل کی بات کریں یا ایج کی بات کریں, ماشاءاللہ لگے کوئی 54 سال کے لگے, تھوڑے سے کم ہوں گے, 2-3 سال کم ہوں گے. پلیئر آف دا میچ کی آج ہم بات کر رہے ہیں. بٹ آصف از اے گڈ بالر. آصف از اے اسمارٹ آپریٹر. ابھی اگر میں کہوں کہ ہمارے سرکٹ میں یس وہ تھوڑے ایج وائز آپ کہہ سکتے ہیں کہ ابھی عمر شعیب ملک کی طرح ان کی ہے, بٹ ہی از ویری اسمارٹ آپریٹر. اور فخر زمان کو آپ ابھی آج کے ان کے اسٹیٹس اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. بٹ مزے کی بات یہ ہے کہ آج کے ناک سے وہ خود بھی سیٹسفائڈ نہیں. انہوں نے بعد میں یہ کہا ہے کہ مجھے نہیں فیل ہو رہا کہ یہ میری وہ والی فل فارم ہے. اینڈ دیٹ جسٹ گوز ٹو شو کہ وہ کتنے زیادہ ہنگری ہیں ٹو گیٹ بیک ٹو. وہ یہ ہے کہ ہی سیڈ کہ آئی ایم ناٹ بینگ انگریٹفل, لیکن دس از ناٹ دی بینچ مارک. اٹس اے گڈ تھنگ کہ آپ اپنی مطلب پرفارمنس سے جب آپ سیٹسفائڈ ہونا شروع ہو جائیں نا تو پھر آپ وہ امپروومنٹ والا وہ
एलिमेंट आप में And वो let's खत्म not हो forget जाता he है. was dropped early on in the And game. then So वो कुछ शॉट्स उनकी मतलब वो होता है कि मारी इधर गई उधर, तो उस सेंस में शायद कह रहे होंगे कि वो एक कंप्लीट कंट्रोल्ड इनिंग नहीं थी कि मैं जहाँ शॉट मारा था वहाँ जा रही थी, बट स्टिल स्कोर्ड 76 अच्छा, रन. आपके करियर में ऐसा कभी हुआ है कि आपने किसी एक चांस क्रिएट हुआ हो, ड्रॉप हो गया हो, जिनको आप बॉलिंग कर रहे हो और फिर आगे जाके उन्होंने पनिश किया हो? बड़ी Batter. दफ़ा हुआ है ये स्टेडियम में मुझे पाकिस्तान प्लेयर्स के साथ इतना होता है कि याद नहीं क्विंटन डिकॉक ने मुझे याद है उसकी मैंने स्लिप लगवाई थी. अबू धाबी हमारा वनडे हो रहा था, आई थिंक 2014 की सीरीज थी. अब पहले ओवर में स्लिप लगी और वो सीधा डॉली कैच छूट गया, एंड देन ही वेंट टू स्कोर 100. तो ये तो बड़ी दफ़ा हुआ है. ये तो मुझे एक फ़ौरन आपने बोला तो याद आ गया. बड़ी बड़ी बहुत सारी एग्जांपल्स हैं और काफ़ी दफ़ा मैं ही विक्टिम होता था. बॉलर में होता ऐसी था. सिचुएशन में अगर देखा जाए तो शोएब अख्तर का जो आखिरी हाँ, मैच था या. उसमें एक्चुअली वो 2 बार आउट कर चुके थे और फिर जाहिर है दोनों बार कैचेस ड्रॉप हुए. Don't remind me और- It's very frustrating as a bowler, but as a batter, फखर भी मैच के दौरान यही बात कर रहे थे कि आपको लगता है कि इट्स योर डे, मे बी इट्स योर डे, यू स्टार्ट बिलीविंग इन योरसेल्फ मोर, और इस चीज़ में ये सना मैटर बिल्कुल. करता आई है. थिंक बिल्कुल जेम्स विंस से वो कैच ड्रॉप हुआ और फखर जमान को चांस नहीं देना चाहिए. आपको ये बात याद होनी चाहिए. आज कराची जब को भी बुमराह- याद होगी. याद होगी इंडिया को इन्होंने चैंपियंस ट्रॉफी के फाइनल में जब नो बॉल पे आउट हुए, फिर उन्होंने मैच जिता दिया. फखर जमान के साथ डैरिल मिचेल ने आज एक पूरा एक रोल अपना प्ले किया और उसकी इनिंग आप जैसे देख रहे हैं जी, जिसकी हम बात कर रहे हैं कि ये जो कैच ड्रॉप हुआ है फखर जमान का, जेम्स विंस ने ड्रॉप किया था. लगता है हेयर ड्रायर जो है वो अनलकी साबित हो नहीं, रहा है. वो जेम्स बाल ज्यादा स्ट्रेट हो गए हैं तो आंखों में आ गए होंगे हेयर ड्रायर सिल्की से. हो गए. सो ऑब्वियसली क्या फखर ये सच है कि हेयर ड्रायर्स मिल रहे हैं मैन ऑफ द मैचेस को? ऐसा मैंने सुना है. ये पता है रोहा ही बता रही थी, मैंने तो मतलब चलिए जी, सोहेल रोहा के इसके प्लेयर बारे आ में गए. डैरिल मिचेल आपके एमवीपी थे कल. वेल देखिए डैरिल मिचेल पिछले 3-4 सालों से आप देख रहे हैं कि ही इज़ बीन स्कोरिंग रन्स फॉर न्यूजीलैंड, और जहाँ भी क्रिकेट खेल रहे हैं बड़ा एक कूल एंड काम करेक्टर, जो कि सारे न्यूजीलैंड में आपको नज़र आते हैं. न्यूजीलैंड बैटर्स जो हैं वो सारे प्लेयर ही बल्कि कूल एंड काम होते हैं. बड़ा एक स्ट्रॉन्ग हेड है उनके शोल्डर्स के ऊपर. तो गुड बैटर जो कि इक्वली गुड अगेंस्ट स्पिनर्स एंड फास्ट बॉलर्स दोनों के अगेंस्ट. और सबसे अच्छी चीज़ उनकी ये है, खैर यहाँ आप देखें लक भी आज लाहौर कलंदर के साथ एक क्लियर रन आउट चांस था जो मिस हुआ, बट ये ऐसे प्लेयर हैं कि जहाँ पे इनको थोड़ा फंस के खेलना होता है, जहाँ इनको लगता है कि विकेट्स गिरी हुई हैं, इनिंग को लंबा करना है, वो भी कर लेते हैं. ये वन डायमेंशनल प्लेयर नहीं है कि सिर्फ इनको शॉटें ही मारनी आती हैं. तो ये ही कैन प्ले अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन, अकॉर्डिंग टू द पिच. या और बेस्ट थिंग ये कि स्पिनर के अगेंस्ट इनकी रीच बड़ी अच्छी है. आपने कहा था 2 शोज पहले कि अब्दुल्ला शफीक को 4 पे आप खिलाएं इस टीम में. नाउ विद मोहम्मद नईम नॉट परफॉर्मिंग, आपको क्या लगता है कैसे चेंज होगा? It's not only Mohammad Naeem, it's they not giving enough balls to Sam Billing as well. या तो वो उसके साथ भी जाती हो रही है और उस बच्चे के साथ भी जाती है जो कि जिसका अभी देखें कोई फर्स्ट क्लास का भी एक्सपोजर नहीं है, तो बड़ा मुश्किल होता है. और ख़ासकर आज भी आपने देखा कि नया बॉल क्वालिटी बॉलर्स के अगेंस्ट, क्योंकि जो आपके टॉप बॉलर्स होते हैं वो नया बॉल कर रहे होते हैं. क्वालिटी फास्ट बॉलिंग के अगेंस्ट जब आपकी टेक्निक अच्छी ना हो या आपने इतनी क्रिकेट नहीं खेली हो तो बड़ा मुश्किल है सर्वाइव करना. हाँ, जब नया वाइट बॉल 4-5 ओवर स्विंग होता है, जब स्विंग बंद हो जाए तो इट बिकम बिट ईजियर. तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है कि बजाय इनको अर्ली एक्सपोज करने के, बच्चा है अभी, उसने इतनी क्रिकेट नहीं खेली हुई, यहीं पे उसका कैरियर, अब मेरा नहीं ख्याल कि 3 फेलियर के बाद शायद उसको चांस मिले. यू नो सना, आप एज अ कैप्टन कैसे इस चीज़ को देखती हैं अगर आप होती लाहौर कलंदर्स? देखिए लाहौर कलंदर्स ऑब्वियसली अब आपने एक इमर्जिंग प्लेयर तो ज़रूर खिलाना है, और इमर्जिंग प्लेयर के लिए पोजीशन बहुत इंपॉर्टेंट है. जैसे सोहेल भाई बात करें कि आप उसको ओवर एक्सपोज ना करें. एक होता है अपॉर्चुनिटी देना और एक होता है ओवर एक्सपोज करना प्लेयर को. तो आई थिंक वो चीज़ को आपको देखना पड़ेगा, बट यू वांट टू गिव देम अ लॉन्ग रन. अगर अब आपने उनको वो चांस दे दिया, यू डोंट वांट टू चेंज देम आफ्टर 1 गेम और 2 गेम्स. और लाहौर की फॉर्मेशन ऐसी है टीम कॉम्बिनेशन की कि वो अभी थोड़ा सा चांस ले सकते हैं स्टिल. कराची को आने वाले मैचेस में प्रॉब्लम ज़्यादा फेस करनी पड़ेगी क्योंकि उनके जितने फॉरेन प्लेयर्स हैं अगर आप देखें वो टॉप ऑर्डर में ज़्यादा आ रहे हैं, जिसकी वजह से उनको जो बॉलिंग यूनिट है उसके अंदर एक एडम मिल है जिनको वो खिला रहे हैं, पर बाकी उनके पास इतने ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है. वरना उनको जाना पड़ेगा अपने ऑलराउंडर्स की तरफ, जो आमिर जमाल हैं, जो आपके पास मोहम्मद में हमजा हैं, उनको आई डोंट नो व्हाई दे नॉट प्लेइंग. हाँ, वो तो मैं कह रही हूँ, बट मैं सिर्फ फॉरेन प्लेयर्स की अभी सिर्फ बात कर रही हूँ. मीर हमजा को तो डेफिनेटली खेलना चाहिए, पर फॉरेन प्लेयर्स में अगर आप देखें डेविड मिलर हैं, उनके पास जेम्स विंस हैं,
ان کے پاس لتن داس بھی ٹاپ آرڈر کے پلیئر ہیں, پھر اس کے بعد کین ولیمسن آئیں گے, وہ بھی ٹاپ آرڈر. تو ان کی جو فارمیشن ہے وہ ساری ٹاپ آرڈر ہیوی فار فارن پلیئرز ہے, جس میں اب آپ مس آؤٹ کر رہے ہیں. محمد نبی کو آپ بیچ میں نہیں لا پا رہے, آپ عامر جمال کو نہیں لا پا رہے, جو کہ ان کی بیٹنگ کو لمبا کر سکتا ہے. عامر کو تو آپ لا سکتے ہیں ان اینی کیس, بٹ محمد نبی جیسا پلیئر باہر بیٹھا ہے بیکاز آف دس جو انہوں نے فورن پلیئر سلیکٹ کیے. تو یہ اب آنے والے میچز میں ان کو اس کو کچھ چینج کرنا پڑے گا, ادروائز ان کی بیٹنگ تھوڑی سی شارٹ لگتی ہے. دیکھیں وہ پہلے دن ہی ہم نے بات کی تھی نا کہ کمبینیشن بنانا نا, آپ کے پاس آپشن ساری ٹیموں کے پاس بڑے اچھے ہیں, آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے ایز اے کوچ ایز اے کیپٹن کہ آپ وہ پلینگ 11 اپنے فارنرز اور اپنے لوکلز کے ساتھ کس طرح کی فارمیشن کریٹ کرتے ہیں. کو آیا وہ آپ کی جس طرح ثنا بھی بات کر رہی ہیں کہ واقعی مڈل آرڈر اگر آپ دیکھیں تو ان کا بالکل ہی ایسا ہے جس کے اوپر آپ کبھی بھی ریلائی اس طریقے سے نہیں کر سکتے. کوئی نبی ڈیفینیٹلی کین پلے, ملر جو ہیں وہ وی آل نو کہ 5ویں 6 نمبر کے کتنے بڑے پلیئر ہیں, تو ان دونوں کو آپ باہر بٹھا رہے ہیں. بٹ وہی چیز کہ آپ میر حمزہ فور می ہی کین ناٹ انلیس اگین میرے پاس انفارمیشن نہیں ہے ویدر ہی از انجرڈ اور ناٹ, بٹ اگر وہ انجرڈ نہیں ہے تو وہ تو باہر نیا بال والا بالر ہی نہیں آپ کے پاس, اینڈ یو سیٹنگ ہم آؤٹ. تو میرے خیال میں دیر لاٹ آف تھنگ دے نیڈ ٹو سیٹل, اور جتنا جلدی کریں گے اتنا اچھا ہے, کیونکہ 2-3 میچز جب آپ ہارتے ہیں تو وہ پینک بٹن دبتا ہے ہر طرف. بالکل. اور جو ایک میچ جیتے نا کراچی, حسن علی نے آج بہت اچھی بالنگ کی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. What a spell from him. 4 wickets off 28 in his 4 overs, and we got to see that celebration over and over بیسٹ تھنگ again. یہ تھی کہ انہوں نے دونوں جو پاور پلے اینڈ ڈیتھ دونوں میں اچھی بولنگ کی, مطلب کسی ایک جگہ اچھی کر کے تو دوسری میں. سو اٹ واز ویری گڈ سائن ایز اے کراچی, میرے خیال میں کراچی کے اگر جو فین ہیں ان کے لیے, کہ ہی اسٹارٹڈ ویل اینڈ دین ہی اینڈیڈ ویل ایز ویل. تو آل کریڈٹ ٹو ہیم. نارملی ہی از ناٹ نون فار ہز نیو بال بالنگ, وہ بھی فرسٹ چینج والے بولر ہیں, بٹ ان کو رول دیا گیا. انہوں نے پہلے میچ میں بھی بری بالنگ نہیں کی تھی, سیکنڈ ہاف میں آ کے ان کو تھوڑے رنز ہو گئے تھے, بٹ ہی بولڈ ویل ود اے نیو بال. آج تو انہوں نے دونوں نئے بال کے ساتھ بھی اینڈ ڈیتھ بالنگ بھی, ہی وینٹ فار اونلی 28, جہاں پہ باقی آپ دیکھیں کہ باقی 200 رنز ہوئے ہیں. سو آئی تھنک کہ اٹس گڈ سائن. اینڈ موسٹ امپورٹنٹ چیز جو مجھے لگی ایز اے بالر, وہ جو ان کا ردم ہے, ہی از رننگ ان ویل, And it's coming back, and وہ we've انرجی seen- آپ کو ان کے رن اپ میں نظر آتی ہے. اور ان کی ایک اور اچھی بات بھی یہ ہے ایز اے پلیئر کہ وہ جب بھی ڈراپ ہوتے ہیں تو آپ ان کو دیکھتے ہیں واپس ڈومیسٹک کھیلتے ہوئے, چاہے وہ 4 ڈے ہو چاہے وہ وائٹ بال میں کھیل رہے ہیں, ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنے آپ کو امپروو کریں. اب آئی نو اٹس ارلی, بٹ ڈو وی سی مے بی حسن علی میکنگ اے کم بیک, کہ آپ کو لگتا ہے کہ دیکھیں حسن علی کا دیکھیں بات یہ حسن علی کیا جو پوڈ کاسٹ کا رزلٹ تو نہیں ہے, ہم اس یہ دن اسپیڈ بات زیادہ پکڑی ہے, کم بیک پہ آئے سیدھا. بٹ It's a میں بھی یہی valid پوچھنا point because ہم نے لاسٹ ورلڈ کپ میں ان کو انکلوڈ اور اس بی لیے ایس کیا ایل تھا سے ہی کہ آئے تھے وہ. نہیں, بٹ جنرلی میں یہی پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اپنے انٹرنیشنل کریئر کے حساب سے آپ کے دونوں کے خیال سے ویئر ڈز ہی اسٹینڈ, آئی مین کتنا فیول ہے ابھی کہ وہ جنریٹر چل رہا ہے, تو مطلب اٹس آل اباؤٹ پرفارمنس. اگر تو یہ ڈومیسٹک میں آ کے, جیسے پہلے بھی انہوں نے کم بیک کیا, تو یہ ڈومیسٹک کرکٹ میں آ کے وہ مجھے یاد ہے فرسٹ کلاس کے 7-8 کے 10 میچ لگاتار کھیلے تھے, ہی گاٹ وکٹس اینڈ ہی آلسو اسکورڈ رنز. تو وہ کہتے ہیں نا گھوڑا بھی حاضر ہے, میدان بھی حاضر ہے. پی ایس ایل کھیل رہے ہیں, اس کے بعد اگلا سیزن جو آنا ہے ڈومیسٹک, تو دروازے کبھی بھی نہ کسی کے لیے بند ہونے چاہیے نہ ہوتے ہیں, یہ سب کے لیے اوپن ہوتے ہیں. مطلب سب کی ٹیم ہے, پاکستان سب کا ہے نا, سب کی ٹیم ہے. بٹ سم ٹائمز سہیل ایسے ہوتا ہے کہ آپ انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ سم ہاؤ وہ لوز کر جاتے ہیں چیز. جیسے مجھے لگتا ہے کہ شاداب اور حسن علی دونوں ہی آلموسٹ اس ایک ہی جگہ کے اوپر ہیں کہ وہ لیگز میں اچھا کھیلتے ہیں, پر پاکستان پلیٹ فارم پہ اب متواتر جو ہے ان کی پرفارمنسز چانس ملنے کے باوجود نہیں آ رہی ہیں. اگر تو آپ کم بیک آپ نے کرنا ہے نا, تو آپ کو ٹاپ پہ آنا ہوتا ہے. اگر آپ فرسٹ کلاس کی میں بات کروں تو یو نیڈ ٹو بی ہائیسٹ وکٹ ٹیکر اور مے بی ان ٹاپ 3, اور وہ کنسسٹنٹ ایک سیریز کے اوپر نہیں ہونا چاہیے. کنسسٹنٹ آپ دیکھیں وائٹ بال میں انہوں نے ویئر ڈز اسٹینڈ, آپ ریڈ بال میں دیکھیں, پھر اس حساب سے آپ کم بیک کرواتے ہیں. میں آئی ایگری کہ ان کو جتنی اپرچونیٹیز انٹرنیشنل کرکٹ میں ملی, ہی اسٹارٹڈ ویل, مطلب 2017 کی چیمپئنز ٹرافی میں ہی واز اے کی ممبر جو مڈل اوور میں بالنگ, بٹ آہستہ آہستہ وہ ڈکلائن کی طرف آئے. وہی بات میں اکثر کرتا ہوں, ہر پروگرام میں کرتا ہوں, کہ وائی جو ہمارے پلیئرز ہیں وہ سٹارٹ تو بہت اچھا لیتے ہیں, ایئر اور 2 ایئرز 3 ایئرز کا ایک اسپین اچھا ان کا چلتا ہے, اینڈ دین سم ہاؤ فار سم ریزن دے لوز اٹ. انجری کا کتنا رول ہے اس میں ایز ایک فاسٹ بولر کے لیے؟
इंजरी ऑब्वियसली अफेक्ट्स योर परफॉर्मेंसेस, डिपेंड कि कौन सी इंजरी है. मतलब कुछ तो मस्कुलर इंजरी जो होती है ना वो रिकवर हो जाती है, वो चाहे आपकी हैमी है या कुछ भी. हसन के ज़बानी ये क्लेम ये करते हैं कि उनकी इंजरी ठीक हैंडल नहीं हुई, मिस हैंडल हुई, मिस डायग्नोज हुई, एंड वो थोड़ा एक लंबा. आपको क्या लगता है कि बहुत सारे athlete- केसेस हैं. मैं अगर वो इस तरह के केसेस शुरू करूंगा ना तो आपके पास लेकिन ये इतने है ना आएंगे. इशू, ये एक मसला बहुत मेजर इशू है exist करता हमारा कि पहले तो इंजरी डायग्नोस ही नहीं होती. वो कल शुएब भाई जब साथ बैठेंगे ना तो फिर मैं वो किस्सा छेड़ूंगा, फिर आपको सुनाएंगे कि शुएब भाई के साथ वही हुआ, मेरे साथ वही हुआ, उमर गुल के साथ वही हुआ. अभी तो चीज़ें फिर कंपैरेटिवली बेहतर हैं, बट इन दैट केस यस ही स्पॉट ऑन कि हमारे यहाँ पहले तो एक इंजरी, पहली बात तो इंजरी होनी नहीं चाहिए. आपके पास इतना मैकेनिज्म होना चाहिए कि आपको पता होना चाहिए कि ये प्लेयर जो है इज गोइंग टूवर्ड इंजरी, तो उसकी पहले ही जाना हाँ चाहिए. मेजर्स ले लिए जाने चाहिए ताकि वो इंजरी हो ही ना. बट अगर इंजरी हो भी जाए तो उसको हमारे पास कोई मैकेनिज्म ऐसा है नहीं. बहुत सा एहसानुल्लाह का केस आपके सामने है. मतलब वो कहा गया कि जी उसकी इंजरी कुछ थी, उसके ऑपरेट करवा दिए गए, जो मैंने सुना. मतलब मैं जो एहसानुल्लाह की अपनी ज़ुबानी अली तरीन ने कुछ बातें उसके बारे में की कि उनकी वो इंजरी नहीं थी जिसको ऑपरेट कर दिया गया. सो देयर आर सो मेनी केसेस. तो आई एम श्योर हसन के साथ भी हुआ होगा. वी नीड टू, अब दुनिया कहाँ से कहाँ चली गई है. हमारे पड़ोस में जब इंडियन प्लेयर से हम मिलते हैं, जब वो अपने मेडिकल के जो उनके पैरामीटर्स हैं, जो उनके फिजियोज हैं, जो डॉक्टर्स हैं, या जो उनका एनसीए जिस तरीके से काम करता है, वो जब हम सुनते हैं तो वी आर वे बिहाइंड फ्रॉम देम. बाकी तो छोड़े ना इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया वगैरह को, हम इवन अपने पड़ोस में जो इंडिया है उनसे बहुत पीछे हैं. तो वी नीड टू वर्क ऑन इट, देयर इज नो डाउट अबाउट इट. सना, आपके इस पे क्या थॉट्स हैं? हम क्योंकि अब थोड़ा एनालिसिस को भी रैप अप करने की तरफ जाएंगे, बट आई वांट टू नो व्हाट यू थिंक अबाउट how Karachi Kings will sort of take this loss, because 65 runs का loss उनके net run rate को थोड़ा dent तो करेगा, and कैप्टन वार्नर खुद भी रन्स नहीं करे. अभी किस माइंडसेट में होंगे कराची किंग्स? ये कराची ने जो एक मैच जीता भी है उसमें जो प्रॉब्लम आई है वो सिर्फ एक सिंगल हैंडेडली जेम्स विंस ने वो मैच जिता दिया. साथ ठीक है खुशदिल शाह की एक परफॉर्मेंस थी, बट T20 क्रिकेट में इतना लेट आप बार बार मैच में कम बैक नहीं कर सकते. आपके टॉप ऑर्डर को फायर करना बहुत ज़रूरी है. तो वो एक वरिंग साइन ज़रूर होगा कि वो मैच में अगर आप जेम विंस का एक वो परफॉर्मेंस निकाल दें तो वो मैच भी ये जीत नहीं पाते. तो कन्विंसिंग जो जीत है, जिस तरह लाहौर ने पिछला मैच कन्विंसिंग जीता, अब उन्होंने दूसरा मैच कन्विंसिंग जीत लिया, इसी तरह इस्लामाबाद ने अपने दोनों मैचेस कन्विंसिंगली जीते. तो फिर माइंडसेट आपका बनता है बहुत तगड़ा. अभी कराची के अंदर दोबारा बहुत से क्वेश्चन मार्क्स आएंगे और उनको चेंजेस करनी पड़ेंगी. इस टीम के साथ जो टॉप हैवी है विद 3 फॉरेन प्लेयर्स इन द टॉप 4, इसके साथ ये ज़्यादा देर नहीं खेल पाएंगे, इनको इसको चेंज करना पड़ेगा. A lot to think about, I think, for Karachi Kings, and a lot to celebrate for Lahore Qalandars, because back to back बड़े margins के साथ उन्होंने जीता है मैचेस अपने. तो they must be pretty pleased Taha with the way especially their match winners are performing. वही बात जो सुहेल ने की कि जब आपके पास बैक टू बैक ऐसे प्लेयर्स परफॉर्म कर रहे हैं, फ़खर भी कर रहे हैं, शाहीन भी कर रहे हैं, आपके पास हर जगह से वो कुशन है. तो आई थिंक And then it really Shaheen impacts being everybody. the captain obviously plays a big role. अगर आपका कैप्टन फॉर्म में है, अच्छी बॉलिंग कर रहा है, तो आई एम श्योर कि वो एक इम्पैक्ट डालता है. और आई थिंक लाहौर को इस चीज़ का एक एडवांटेज बिल्कुल हो रहा है, जो कि कराची का ऑन दी अदर हैंड वार्नर इज़ नॉट परफॉर्मिंग, बीइंग सच अ ह्यूज नेम, यू नो, एक बड़ा नाम कैरी कर रही है ना कराची अपने साथ, और वो आपको उस तरह से परफॉर्म करके नहीं दे रहा जिस तरह पेशावर के साथ हो रहा है कि बाबर वहाँ परफॉर्म नहीं करे. तो इसका एक पूरी टीम के ऊपर ही एक मोराल जो है वो डाउन हो जाता है, उसका एक इम्पैक्ट होता है. तो शाहीन की परफॉर्मेंस भी आज बहुत अच्छी थी. एंड लाहौर विल होप कि यही अब ताहा कंटिन्यू रहे, बिकॉज फ़खर का खास तौर पे फॉर्म में रहना इज वेरी इंपॉर्टेंट. It's the right time to basically expose them to international cricket, because as we know कि different countries have followed different formulas. Pakistan has a lot of times exposed players at a very young age compared to an Australia जिन्होंने later age के ऊपर 28, 29, 30 तक पे भी debuts किए हैं. So आपके ख्याल से मेंस क्रिकेट एंड इसको वुमेन क्रिकेट के हिसाब से भी प्लीज़ एड्रेस करिएगा, क्योंकि थोड़े से डायनामिक्स डिफरेंट होते हैं दोनों के. तो व्हाट इज़ द राइट टाइम कि आपको किसी प्लेयर में कोई चीज़ नज़र आई तो आप उसे इंटरनेशनल क्रिकेट पे एक्सपोज करें? आई थिंक बहुत अच्छा सवाल है, इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन. और इसका आंसर अगर मैं एक सेंटेंस में देना चाहूँ तो मैं सिर्फ इस तरह कहूँगी कि जब वो प्लेयर रेडी होगा.
अब प्लेयर रेडी कब होगा, इट डजेंट मैटर कि उसकी एज क्या है. What matters is number of matches they have played. फॉर एग्जाम्पल जिस वक्त मैंने क्रिकेट शुरू की और मेरे इर्द गिर्द जो भी लड़कियां इंटरनेशनल क्रिकेट खेल रही थी, तो हमारी एक श्रीलंकन प्लेयर है, कप्तान थी शशि कला सिरिवर्धने, उनके जो हस्बैंड थे वो भी कोचिंग में इन्वॉल्व थे. तो उन्होंने एक पूरी रिसर्च की इंग्लैंड के ऊपर, इंग्लैंड में जाके कि जिस एरा में हम क्रिकेट खेल रहे थे, जिसमें डोमेस्टिक क्रिकेट भी बहुत से 7-8 मैच हमें साल का मिलता था, 4-5 मैच इंटरनेशनल हमें साल का मिलता था, तो उन्होंने बताया कि उस एरा में 31-32 पे यू विल पीक, बिकॉज दैट इज़ द टाइम व्हेन यू विल गेट इनफ क्रिकेट कि आपने उतने मैचेस खेल रही हैं. अभी मैं मेंटोरशिप करने गई हुई थी अजमान में, जो आईसीसी के फ्यूचर फीमेल कोचेज़ हैं उनके लिए. वहाँ पर मेरी मुलाकात हुई यूएई की अंडर 15 और अंडर 16 की लड़कियों की टीम से. वहाँ पे एक लड़की थी जो 13 साल की थी, जो ऑलरेडी 432 मैच खेल चुकी है डोमेस्टिक. जी हाँ, डोमेस्टिक मैचेस T20 के. सो फॉर मी टू सेट एज कि जी इस एज में आप खिला सकते हैं, एज में उसका फैक्टर नहीं है. आपने नंबर ऑफ मैचेस, आपकी प्रिपरेशन कैसी है, जिस जगह पर स्ट्रक्चर अच्छा होगा वहाँ पर नंबर ऑफ मैचेस सेफ्टी के साथ अगर उसने खेल लिए हैं और वो प्रोडक्ट तैयार है इंटरनेशनल क्रिकेट के लिए, तो आप उसको खिला सकते हैं. ऑस्ट्रेलिया में सिस्टम भी है, सब कुछ भी है, बट उनके ऑलरेडी प्लेयर्स इतने ज़्यादा उस सर्किट में होते हैं कि कभी कभी उस प्लेयर को अपने एरा में उस तरह मौका नहीं मिलता और वो लेट आके फ्लरिश कर लेता है. सो इसलिए आपने ये देखना है कि वो जो क्रिकेटर है वो तैयार है कि नहीं. सो मैं खुद इसी तरह हैरान थी, मेरा सोहेल भाई वाला जब मैं कहा इतने तो हमने 12 साल में खेले थे, ये तुमने इस एज में कैसे खेल लिए. And as we all know that youngest debutant belongs to Pakistan, हसन रजा, और बहुत young age में खेले थे. तो अच्छा, क्या हुआ उनके करियर के साथ आगे? इवन फीमेल में सॉरी साजिदा शाह थी जिन्होंने यंगेस्ट एज अ टेस्ट मैच खेला था 12 या 13 साल की उम्र में. वाओ. अच्छा, मेरा ना इसमें बड़ा आई हैव अ वेरी सिंपल टेक ऑन इट कि आप एक प्लेयर को डोमेस्टिक क्रिकेट में देखते हैं, वो एक सिस्टम है, वहाँ से उसके स्टेप बाय स्टेप लेके जाना होता है ना. उसका नेक्स्ट स्टेप जो है पाकिस्तान टीम नहीं होना चाहिए, क्योंकि डोमेस्टिक क्रिकेट, वी ऑल नो डोमेस्टिक क्रिकेट इंटरनेशनल क्रिकेट में काफ़ी ज़्यादा गैप है. टू जज, जे सना ने वर्ड यूज़ किया ना रेडी, तो आपने रेडी कैसे असेस करना है, वो उसके इन बिटवीन वाली क्रिकेट है. You need to have a cricket academy, whatever you name want to give it, but there should be a in between cricket जो आपकी domestic और international में होनी चाहिए, where you can assess a player के, ठीक है domestic cricket में उसने perform कर लिया, but whether he is good enough कि वो top level पे भी performance दे सकता है. To assess that आपको उसको A team में कहीं ना कहीं tour कराने होंगे. Then अगर आप ये करेंगे ना, तो फिर ये जो हम एक एक मैच वाले बहुत सारे प्लेयर देखते हैं ना, जिन्होंने एक एक 2-2 मैच खेले पाकिस्तान के लिए और फिर वो गायब हो गए, वो तब भी होंगे, बट उनका जो रेशो है ना वो बहुत कम होगा. यू विल गेट मोर प्लेयर हु विल हैव अ लॉन्गर कैरियर देन 1 or 2 गेम्स. सो आई थिंक कंक्लूजन इसमें यही है कि एज इज नॉट एग्जैक्टली जो इसका गेज है. 14 साल के हसन रजा खेले थे, वो कभी आगे नहीं जा सके करियर में, पता ही नहीं चला कहाँ गए. 16 साल के सचिन तेंदुलकर खेले थे और वो 40 की उम्र तक फिर खेले. पॉइंट जो सना ने बात की ना, एग्जैक्टली आप पीक जो करते हैं ना एज ए बैटर हो, एज ए बॉलर इवन, वो 30 की एज में जाके आपको कंप्लीट अबूर या नॉलेज होता है अबाउट योर ओन गेम, और इवन जो ओवरऑल नॉलेज अबाउट क्रिकेट, अबाउट गेम है, वो आपको आता है. तो हम क्या करते हैं, हम बहुत अर्ली खिलाते हैं जब प्रोडक्ट, बहुत सारे केसेस हैं, मैं आपको गिनवा सकता हूँ, प्रोडक्ट पाकिस्तान के लिए रेडी होती है, जब आपने उसका सही, जिसको कहते हैं फ्रूट जो लेना होता है, उस टाइम पे आप आके उनको डिस्कार्ड कर देते हैं कि जी ही इज़ ओवर एज. हमारे यहाँ 30-32 जो हमने पैरामीटर सेट किया है कि जी ये तो ओवर एज है. हालांकि वहाँ पे जाके आपको मैं अनगिनत मिसालें दे सकता हूँ कि जिन्होंने पीक किया है, माइक हर्सी एक सबसे बड़ी एग्जांपल है उसकी. तो अगर मैं कहूँ कि जो पीक होती है आपकी नॉलेज के हिसाब से, दैट इज एज 30. एंड आई थिंक पाकिस्तान में एक प्लेयर की, बहुत प्लेयर्स के साथ मैंने ऑब्जर्व किया है कि एक प्लेयर के प्रॉमिस को हम उसकी पीक समझ लेते हैं और हम कहते हैं ये जो उसने कर दिया है बस फास्ट ट्रैक कर दें प्लेयर्स को ले आए, एंड उसके रिजल्ट्स भी हमने देखे. एंड आई होप कि आगे हमें और पाकिस्तान क्रिकेट की सबसे बड़ी सक्सेस स्टोरी इमरान खान, आई थिंक जब उन्होंने डेब्यू किया था वो अंडर प्रिपेयर्ड थे उस वक्त एट द एज ऑफ 18,
and then I think it took him a few years to come back better prepared. वो उनको भी शायद under prepared खिला दिया गया था. वसीम अकरम then again was a success story क्योंकि वो 18 पे खेले तो उसके बाद ही उनका करियर लंबा चला गया. तो इसका मतलब है कि एज तो एक नंबर नहीं इस चीज के लिए पैरामीटर नहीं है. सही नहीं ऑफ कोर्स नॉट. एज इज नॉट अ पैरामीटर. आपने बेसिक ये जो वसीम भाई की आपने बात की ना, बहुत कम प्लेयर, सचिन की आपने बात की, लेकिन आप देखें कि वो कितने ग्रेट बने. बिल्कुल ठीक है, लेकिन इन जनरल अगर आप बात करेंगे ना, तो जिन प्लेयर्स को आपने बहुत जल्दी एक्सपोज किया स्पेशली इन सब कॉन्टिनेंट, उनके कैरियर्स इतने लंबे नहीं हुए. ये तो आप वन ऑफ दोज जो प्राइम प्लेयर बने ना, मतलब हिस्ट्री के टॉप प्लेयर बने. सचिन इज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम. वसीम भाई जैसा लेफ्ट आर्म पेसर मेरा नहीं ख्याल कि अभी तक आया है, और आई डाउट इट कि आएगा भी. सो वो उंगलियों पे गिन सकते हैं आप. ये वो एग्जांपल्स हैं जो आप उंगलियों पे गिन सकते हैं. बट इन जनरल आप जब बात करते हैं तो इन जनरल करते हैं कि 100 प्लेयर अगर खेले तो उनमें से कितनी सक्सेस स्टोरी है. एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली. चले मूव ऑन करते हैं. रोहा के पास है, वो बहुत खुश हैं आज लाहौर मैच जीते, वो उसमें से बाहर ही नहीं आ रही है और अगले सवाल की तरफ नहीं जा रही. स्माइल जो है ना प्यारी लग रही है. स्माइल माशाल्लाह अच्छा लग रहा है आपके आगे फेस पे. सवाल करें, आगे चले. मैं नहीं कर रही. टूर्नामेंट अच्छा, क्योंकि अब हम फ्यूचर के बारे में बात कर रहे हैं. एक बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल आया जी काशिफ की तरफ से रिगार्डिंग दिस सीजन ऑफ PSL. वो ये है कि क्या हमें इस PSL में कोई ब्रेक थ्रू इमर्जिंग प्लेयर मिलेगा, जैसे कि हमें लास्ट सीज़न हमें नाम मिले. हमें मोहम्मद अली को आप इमर्जिंग इसलिए नहीं कहेंगे क्योंकि ऑब्वियसली वो उन्होंने काफ़ी डोमेस्टिक खेला हुआ है, बट उससे इसका जवाब पहले वैसे मैं दे देता हूं. शोएब मलिक का आपको कोयटा ग्लैडिएटर्स से एक प्लेयर बट अभी जितने भी हमने सना मैचेस देखे हैं, वो आपको लगता है कि कोई मेंटोर ऐसा हैं. आपको लगता है कि कोई ऐसा नाम हमें देखने को मिलेगा देखिए इस साल? मैंने बहुत ज़्यादा इनको देखा नहीं है, बट मास सदाकत की बात हमने कल भी की है, और पेशावर ज़ल्मी के स्क्वाड में वो गुंजाइश है कि उनको वो एक रेगुलर तौर पे टीम के अंदर खिला सकते हैं. तो आई थिंक मे बी उनको अगर मौका मिले तो हो सकता है कि हमें वो एक स्पेशल टैलेंट ज़रूर नज़र आए. बट अभी बहुत अर्ली है. मैं अगेन बात कर रही हूँ कि ये बताना कि ये PSL सबसे बड़ा PSL होगा कि नहीं, या कोई इमर्जिंग टैलेंट आएगा कि नहीं. अभी तक तो जो हमने ऑन डिस्प्ले टैलेंट देखा उसमें कोई आउटब्रेक ऐसा नहीं हुआ कि जो हम कहेंगे जी आउट एंड आउट दिस इज़ द टैलेंट. बट अभी बहुत मैचेस बाकी हैं. इट्स जस्ट द स्टार्ट ऑफ द PSL. आई थिंक इस PSL में जो अभी तक बेहतरीन डेब्यू हुआ है वो आई थिंक ताहा सदाकत का ही हुआ है. और आई थिंक वही ब्रेक माँ सदाकत आपके साथ कोई उनकी रिलेशन तो नहीं है. हो भी सकते हैं. इसी सवाल के ऊपर सना मैं बताना चाहूँगा कि कोयटा ग्लैडिएटर्स के अंदर एक्चुअली काफ़ी इश्यूज और प्रॉब्लम्स चल रही हैं इस चीज़ की वजह से. बिकॉज मोइन खान भी एक खेलना चाहते हैं और सर विविन रिचर्ड कह रहे हैं कि मेरा क्या कसूर है, मैंने भी खेलना है अगर शोएब मलिक खेल रहे हैं तो. ये Fair, I think it's fair. कहीं बासित अली की उन्होंने इंटरव्यू तो नहीं सुन लिया. वहाँ बहुत प्रॉब्लम्स इस वजह से चल रहे हो, कह रहे हैं हम सब खेलेंगे. खेल भी सकते हैं भाई, जो हालात अभी चल रहे हैं. खैर अभी कोयटा के बारे में तो हम उनके मैच पे ही बात करेंगे. फिलहाल आई थिंक यू हैव अनदर क्वेश्चन ताहा. जी बिल्कुल. सवाल नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो सुहेल से है, और वो सवाल ये है कि जो आपकी जो पूछ रही है सामिया पूछ रही हैं कि प्लेयर्स की जो जर्सीज होती हैं इनके नंबर्स जो है वो क्या आप खुद सिलेक्ट करते हैं या आपको दे दिए जाते हैं? अच्छा, ऑप्शन मैं अपने केस की बात करूं तो मुझे ऑप्शन दिए गए थे 2-3 नंबर्स, तो उसमें से मैंने 3 मैंने चूज़ कर लिया. सो इट वाज नॉट कि मेरा कोई कुछ स्पेसिफिक एक नंबर था या मेरे माइंड में था कि मैंने ये लेना है. बट आई गेस कई प्लेयर्स अपनी मर्जी का भी लेते हैं एंड देन दे कैरी इट ऑन, और वो 33 मैंने लिया एंड देन आई कैरीड इट ऑल द वे. अभी तक मैं जब भी कहीं खेलता हूँ अभी भी तो वही कैरी करता हूँ. बट इट डिपेंड्स. आपको अगर प्लेयर की अपनी कोई डिमांड हो, वो देखते हैं कि वो नंबर ऑलरेडी कोई यूज़, तो मतलब करंट जो प्लेयर खेल रहे होते हैं, जैसे अभी 10 नंबर शायद अफरीदी का था बट ही इज़ रिटायर्ड नाउ. शाहीन अफरीदी इज़ यूजिंग दैट. तो अगर वो तो रिश्तेदारी में उनको मिल गया ना. वो तो नहीं मतलब वो अगर प्लेयर रिटायर हो जाए ना तो उसका नंबर कोई और यूज कर सकता है. एज लॉन्ग एज इज नॉट प्लेइंग तो वो नंबर यूज हो सकता है. अनलेस उस जर्सी को रिटायर कर दिया जाए. किसी जगह पर जर्सी हाँ, रिटायर होती है कि अगर दामाद हो आपका कोई तो उसको जा सकता है शायद. फिर तो शादाब को सकलैन भाई वाला लेना चाहिए. मेरा ख्याल था कि इस तरह मिल रहे हैं अब नंबर 5 क्रिकेट में. दामादों को मिचेल स्टार्क को भी मिल सकता है फिर हीली की फैमिली से. उमर गुल का मेरे ख्याल में 55 नंबर था, तो अभी अब्बास अफरीदी उनके क्योंकि वो नेफ्यू हैं तो वो ही इज यूजिंग दैट नंबर एज वेल. सो वो एक मतलब आप तो रिश्तेदारी
داری میں آپ آگے دے سکتے ہیں نمبر. رشتہ ویمن داری کرکٹ میں میں آپ بھی کہہ ایسے لیں یا ہوتا آپ- رہے. دیکھیے ویمنس کرکٹ میں میں نے تو اپنا نمبر خود چوز کیا تھا, مجھے نمبر 5 بہت پسند ہے, میرا ڈیٹ آف برتھ بھی تھا, فیملی میں بھی میں نمبر 5 پہ تھی, تو اس سے ایک ایسوسیشن الگ تھی. پر میں نے ایک نمبر دیا ضرور کسی اور پلیئر کو, وچ از فاطمہ ثنا, جس وقت کی کرنٹ کیپٹن ہے. ہماری ایک پلیئر فاسٹ بولر تھی کاندا جلیل ایبٹ آباد سے, بہت زبردست ان کی آؤٹ سوئنگ ہوتی تھی, اور ان کے بہت فیوریٹ تھے شعیب بھائی. اب شعیب بھائی ہے نہیں, ورنہ بہت مزہ آتا ہے یہ قصہ سنانے کا. تو کل تک رکھ لے, کل سنائیں گے, وہ آئیں گے تو کل وہ سنائیں گے. اب سوال آج ہو گیا, تو وہ اس کو شعیب اختر بہت پسند تھے, تو اس نے اپنی جرسی رکھی 14 نمبر اس نے رکھا. جب کانتا ریٹائر ہو گئی تو کافی لوگوں نے نہیں کیا, تو شی واز ون آف دا سپریم بولرز ہمارے پاس, بہت زبردست آؤٹ سوئنگ بولر کی. ایک دفعہ میں نے 8-1 کی فیلڈ سے ون ڈے میچ کے اندر آسٹریلیا کے اگینسٹ بولنگ اس سے کرائی تھی, 5 اوور. ہمارا رین افیکٹڈ میچ تھا, ایک بندہ تھا, لڑکی تھی لیگ سائڈ پہ, اس کو صرف 5 رن آئے تھے. اتنا کنٹرول تھا اس کے بعد. تو پھر جب فاطمہ ثنا ٹیم میں آئی تو اس نے میرے سے پوچھا کہ کیپٹن کہتی تھی مجھے, ہمارے ساتھ ڈومیسٹک کھیلتی تھی, تو اس نے کہا میں کون سا نمبر لوں. میں نے کہا یار میں, ہاں تو کپتانہ نہیں, کپتان. تو میں نے اس کو پھر پوچھا, میں نے کہا بھائی وہ نمبر ہے جو میں چاہتی ہوں کہ تم لو, تو وہ اب اس نمبر سے کھیلتی. تو مطلب سم ٹائمز سینئرز کین گائیڈ یو, سم ٹائمز اٹس یور اون چوائس, اور سم ٹائمز مینیجر کہتی ہے بس یہی نمبر ہے اور یہی لو, ایسا بھی ہوتا ہے. مینیجر نہیں, مقصود بھائی جو بنی ہو جرسی. Nice, that's a nice ایک اور story. سوال ہے, I think for today. ہمارے پاس میرے پاس ایک اور سوال ہے جی, PSL 10 کے اوپر ہی آیا ہوا ہے عمران کی طرف سے, اینڈ ہی از آسکنگ کہ از دس سیزن گوئنگ ٹو بی اے بولر سیزن اور اے بیٹر سیزن. ابھی تک تو نہیں لگ رہا, بولر بیچارے مسکین ہی بنے ماری پڑ رہی ہے, 200 پہ 200 ہی کھائے جا رہے ہیں یہاں. بٹ ان جنرل اگر آپ دیکھیں تو اب T20 یا وائٹ بال کرکٹ ایون آپ دیکھیں تو وہ از ٹلٹڈ ٹورڈز بیٹرز. آپ کو لمبے رنز دیکھنے کو ملتے ہیں, اس کو کنڈیشن آپ کہہ سکتے ہیں کہ فیوریبل ہو گئی ہیں, جو رولز ہیں وہ ہو گئے ہیں. اینڈ دین اگین آئی ول ریپیٹ کہ وٹ دس از مائی اون اوپینین, ایگری اور ڈس ایگری ہر بندے کی اپنی وہ ہے, کہ بولنگ کا اسٹینڈرڈ نیچے گیا ہے. وہ جو اسکلز, وہ جو یارکرز, وائڈ یارکرز, جو مطلب میں نے اپنے ایرا میں عمر گول اور وہ لاسٹ ملنگا اور بہت ساروں کو دیکھا, دیٹ از دا مسنگ. کیونکہ یارکر جب آپ کچھ سال پہلے تک PSL کے بارے میں جب فورن پلیئرز آتے تھے تو وہ یہی بات کرتے تھے کہ دس از ویئر یو سی ہائی یہاں کوالٹی پہ بولنگ, رنز کرنا جو ہے وہ وہی کرے گا. تو کہاں گیا وہ PSL؟ وہ ہمارا بیچ جب سے میں پھر وہ سوری اپنا نام لینا پڑے, جب جو ہمارے بیچ کے پلیئر تھے نا, اس میں عمر گول, میں, وہاب یا سہیل خان, یا جتنے یہ جب سے ہم لوگ باہر ہوئے ہیں فرام PSL اور ڈومیسٹک کرکٹ اور پاکستان کرکٹ, تو آپ دیکھ لیں کہ وہ جو مسنگ جو میں بات کر رہا ہوں نا, یارکرز اور ڈیتھ بولنگ اسپیشلی, وہ نیچے آیا ہے فار سم ریزن. اب آئی ڈونٹ نو کہ دے آر لیکنگ ان اسکل اور نالج, یا ان کے ساتھ کام نہیں کیا جا رہا. ہمارے بینچ پہ اتنے بولرز بیٹھے ہوئے ہیں, تو یہ تو نہیں ہے کہ ٹیلنٹ کی کمی ہے, لیکن جو اسکل لیول جس کی آپ بات کر رہے ہیں کہ وہ والا کیوں نہیں ابھی واپس آ رہا؟ آئی تھنک اس کے 2 ریزنز. ایک تو سہیل بھائی والی بات کو میں ایکسپلین یہ کروں گی کہ ایٹ ٹائمز ہم لوگ جب پک کرتے ہیں اس طرح کے ہائی لیول ٹورنامنٹس میں, تو سینئر پلیئرس کو پہلی اتنا کبھی کبھی ایٹ ٹائمز نکال دیا جاتا ہے اس سلیکشن پک میں سے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر یہ آ گئے تو پرفارم تو کریں گے. تو انفارچونیٹلی اس سے نقصان آپ کیا کرتے ہیں کہ جو آپ کی ایک انسٹیٹیوشنل نالج ہوتی ہے جو ایک آٹومیٹکلی ٹرانسفر ہوگی. اگر آپ نے پہلے ہوسٹنگ کی ہے, تاہا ابھی ڈیبیو کرے, کچھ باتیں آپ ویسے ہی بتا دو گے. میں براڈ کاسٹنگ میں ہوں, سہیل بھائی ہیں, بالکل بتایا نہیں بتا رہی, تو تاہا آج اچھے موڈ میں ہے ہی نہیں کیونکہ تاہا ہارے ہیں, ہی از جسٹ بینگ بٹر. اب اس کا پہلے دن سے پہلے میں نے کہا تھا کہ تھوڑا سا بتا دو کہ ادھر آن ایئر جا آپ نے کیوں چھیڑ دیا, اب آپ دیکھیں نا وہ دکھ درد لے کے بیٹھ گئے. ایک تو یہ مسئلہ ہم سالو کر لیں گے. دوسری بات یہ, اس وقت کا PSL ابھی تک میجورٹی میچز پنڈی میں ہوا ہے, تو ان کو لے کے جانا تھے لاہور اور ملتان, تو شاید تھوڑا سا بولرز اس میں واپس آتے ہیں, کیونکہ پنڈی تو آپ کو پتا ہے اٹس اے بیٹرز پیراڈائز. بٹ میں ان جنرل میں اوور آل بات صحیح کہہ رہے ہیں کر رہا ہوں کہ اٹس ناٹ اباؤٹ گراؤنڈ. آپ اگر اوور آل دیکھیں نا پچھلے 2-3-4 سالوں میں, تو دیٹس دا مسنگ ایلیمنٹ. میں اسپیشلی ڈیتھ بالنگ کی بات کروں گا. نیا بال ابھی بھی دیر آر بالرز ہو ڈوئنگ ویل, بٹ ڈیتھ بالنگ میں مجھے بہت زیادہ گیپ نظر آ رہا ہے, کیونکہ وہ ٹرانسفر نہیں ہوئی نا نالج جو میں بات کر رہی ہوں کہ سینئر پلیئرز اور جو لوگ کام کر رہے ہیں ساتھ, ود ڈیو ریسپیکٹ آپ خود دیکھ لیں تو آپ کو وہ جو مسنگ ایلیمنٹ, آپ نالج کی بات کریں تو آپ کو پتہ چل جائے گا از دیر اینی ون کو ہے دکھانے یا سکھانے والا. بفور وی ہیڈ ٹو دا نیکسٹ بریک, ایک آخری سوال جو بھی ثنا سے میں پوچھوں گا. ایک جویریا نے سوال بھیجا ہے,
اینڈ شی از آسکنگ کہ کیا پاکستان کرکٹ میں اس وقت ایک ویمن لیگ کی گنجائش ہے, کیونکہ جو لڑکیاں کرکٹ دیکھتی ہیں اور فالو کرتی ہیں وہ چاہتی ہیں کہ ویمن لیگ بھی ہو, لیکن کیا اس طرح کی کوئی پلان میں ہے چیز, یا آپ سے کبھی سجیشنز لی گئی ہیں اس کے بارے میں؟ رونا آ جائے گا, مجھے رونا آ جائے گا. اناؤنسمنٹ ہوئی تھی ویمنز لیگ کی, اگر آپ کو بھی یاد ہو, بڑے وہ پراپر طریقے سے, اور اس کے اگلے سیزن آئی تھنک ٹوکن کے کچھ میچز کروائے تھے, ایگزیبیشن 2 میچز کرائے تھے. ویمنز لیگ کی گنجائش جو ہے وہ پچھلے 10 سالوں سے, یہ آج گنجائش بنی نہیں ہے. ایک ٹائم آیا تھا جب انہوں نے کہا جی ہمارے پاس پول آف پلیئرز اتنے نہیں ہیں کہ ہم وہ کھلا سکیں, تو کوئٹہ میں جب میں ریٹائر ہوئی ہوں اس کے کوئی 4 مہینے کے اندر ہم نے مل کے 5 ٹیمز کا ٹورنامنٹ کرایا تھا جس میں کوئی فارن پلیئرز نہیں تھے, اور ہر میچ آلموسٹ آخری بال تک گیا تھا. تو اف یو نو دا پلیئرز, آپ کے پاس انف ٹیلنٹ تھا, آپ بالکل لیگ شروع کر سکتے ہیں اگر آپ باہر سے پلیئرز کو بلائیں. اور انیشیلی اگر آپ کو لگتا ہے کہ لوکل ٹیلنٹ ابھی ہم نے بہت زیادہ نہیں ہے کہ اسپانسرشپ, تو آپ جو انٹرنیشنل پلیئرز ہیں وہ زیادہ بلوا لیں, 6 ان کو ہر ٹیم میں ڈال دیں. سو دیر سو مینی ویز ٹو ڈو تھنگس. ایسا نہیں ہے کہ آپ نے ویٹ کرنا ہے کہ آپ کے پاس 70-80 بہت زبردست لوگ ہوں, آپ 60 سے شروع کریں اور آپ نمبر آف پلیئرز پر ٹیم بڑھا سکتے ہیں. سو بہت کچھ ہو سکتا ہے. دل دکھتا ہے, دل دکھانے والی آپ کہتے ہیں پروگرام کو لائٹ رکھو, میں سوال ایسے پوچھ ایسے لوگ کراچی والے پی ایس ایل تو چیمپئنز ٹرافی ویکر نہیں جا رہے تھے. ویمن کرکٹ جب ہوگی تو وہ کس طرح میں اور آپ ضرور جائیں گے, وی کین پرومس, لیکن ہونے دیں. اب نہیں آ رہے لڑکوں کو دیکھنے تو ہم کیا کریں. میرے خیال ہے کہ یہ بہتر آئیڈیا ہے کہ ویمن لیگ میچز کراچی میں کیے جائیں تو ہوتا ہے کہ زیادہ لوگ آئیں اور ہمیں ایک ریوائول جو ہے وہ ویمن کرکٹ سے ملے. جی ریوائول اکثر ہوا ہے. 2010 میں جس وقت ہم گولڈ جیتے تھے تو تب سارے دور ہو چکے تھے کرکٹ سے فار آبویس ریزنز, تو وہاں سے واپس آئے تھے فینس. وومن کرکٹ کو اوپر لے کے جانا ہے نا, تو دین یو ہیو ٹو ڈو اٹ. اگر آپ نے, اور نیا ٹیلنٹ اگر نہیں ہے تو لیگ کرکٹ ہوتی اسی لیے ہے کہ نیا ٹیلنٹ تبھی آئے گا جب پلیٹ فارم ملے گا. پلیٹ فارم پہ 10 پلیئر آپ ٹرائی کریں گے, 10 میں سے کوئی 1-2 تو آئیں گے نا. تو یہ تو لیگ کرکٹ ہوتی اسی لیے ہے کہ اس پہ آپ کو نیا ایمرجنگ ٹیلنٹ ملتا ہے, اس ٹیلنٹ کو پلیٹ فارم ملتا ہے. کیونکہ نارملی جو ہے نا ہمارے ہاں اسپیشلی جو ایسوسیشن کی کرکٹ ہوتی ہے, مجھے نہیں پتا وومن کرکٹ کا اتنا کیا ثنا کو پتہ ہوگا, بٹ آئی ایم شیور کہ جو مین کرکٹ میں ہوتا ہے وہ وومن کرکٹ میں بھی ہوتا ہوگا, کیونکہ وہاں تو اس لیے کہ وہاں اکاؤنٹیبلٹی بالکل ہے ہی نہیں. محمد وسیم ہوتے ہیں, وہ مین کرکٹ میں بھی ہوتے ہیں, وومن کرکٹ میں بھی ہوتے ہیں. کامن فیکٹر. یا بٹ ہی از اے گڈ کرکٹنگ برین. اگر میں صرف کرکٹنگ برین کی بات کروں تو ہی از ون آف ٹاپ. ہی نوز, اس کو ان کو کرکٹ کا نالج بہت زیادہ ہے. اور اچھی پرفارمنس ابھی تک تو اچھی جا رہی ہے, ٹچ ووڈ, آگے بھی ایسے ہی رہے اور ہم کوالیفائی. وی آل وانٹ ٹو لک فارورڈ ٹو ویمن کرکٹ ڈیفینیٹلی. آئی تھنک کہ ایک اسٹرکچر جس طرح مینس کرکٹ میں بھی لیک کر رہا ہے تو وہی چیز ہمیں دیکھنی پڑی جنرلی آبویسلی. جو اینڈ ناؤ دیر از ایویڈنس اراؤنڈ دا ورلڈ, جو لوگ کہتے ہیں کہ کمرشلی اس طرح سے پروفیٹیبل یا وائبل نہیں رہے گا, دیر از ایویڈنس. آپ آسٹریلیا میں دیکھیں, آپ ویمنز IPL دیکھیں, اسٹیڈیمز بھرے ہوئے ہیں اینڈ وہاں پہ پراپر فین فالوئنگ ہے پلیئرس کی, فیمیل پلیئرس کی, اینڈ it really goes to show کہ there is so much scope. اگر آپ اس کو properly tap کریں, there is so much potential and there is so much people just want to come and support اگر آپ ان کو وہ commercially اس طرح سے بنائیں. نہیں روہا, بٹ ہر چیز میں آپ نے یہ تو نہیں دیکھنا کہ وہ کاروبار تو نہیں کر رہے نا کہ پروفٹ ہی دے گی تو ہم کرائیں گے. اگر نہیں بھی پروفٹ ہوتا بٹ ایونچولی آپ نے پلیٹ فارم تو دینا نا وومن کرکٹرز کو. تو اگر پروفٹ نہیں بھی ہو رہا, باقی بہت سارے جگہوں سے ہو رہا ہے نا, تو آپ بیسیکلی پیسہ جو کماتے ہیں وہ کرکٹ کے اوپر ہی انویسٹ کرنے کے لیے ہوتا ہے نا, یا کرکٹرز کے اوپر, تو اس میں وومن کرکٹرز بھی آتی ہیں. تو بالکل ہونی چاہیے. اگر پروفیٹیبل بزنس نہیں بھی بنتا تو اسٹل آپ کو کہیں نہ کہیں سے فنڈ ایک جگہ سے اٹھا کے تو ان کے اوپر لگانے ہوں گے اگر آپ نے وومن کرکٹ کو آگے لے کے جانا ہے. That's one thing جس پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ICC کے اوپر جنرلی ہم بہت ساری کرٹیسزم بھی کرتے ہیں, بٹ آئی تھنک دیٹ از ون تھنگ جس پہ ICC ایک اچھا رول پلے کر رہا ہے ویمن کرکٹ کو ایکول اپرچونیٹیز بہت زبردست. آئی تھنک بہت چیزیں بہتر ہو رہی ہیں. ICC نے ایک شرط یہ رکھ لی تھی کچھ عرصے پہلے کہ اگر آپ کی وومنس ٹیم کو آپ نہیں چلائیں گے تو مینس ٹیم ختم ہو جائے گی. بہت سے فل ممبر بورڈ اس وجہ سے بھی مینس کرکٹ چلا رہے تھے, بیکاز وومنس کرکٹ چلا رہے تھے کیونکہ ان کے پاس یہ آ چکی تھی. اب ICC نے ایکول پرائز منی بھی کر دیا ہے. جو بات روحا کری ہے میں وہاں سے لے کے جاؤں گی کہ آپ جب تک مارکیٹنگ اچھی نہیں کریں گے, آپ کا تو بہت زیادہ اس میں بیک گراؤنڈ بھی بہت زیادہ ہے. مجھے یاد ہے ایک قصہ چھوٹا سا, میں کوشش کروں گی جلدی سے سناؤں, بٹ اسی طرح وومنس کرکٹ میں شروع میں
مجھے کسی نے آگے کہا وومنس کرکٹ میں تو یو آر دا فیس آف وومنس کرکٹ, تو بڑی خوشی ہوئی پہلی دفعہ. دوسری دفعہ کسی نے کہا تو مجھے ہوا کہ یار ٹیم سپورٹ ہے, باقی کسی کا نام کیوں نہیں پتا. پھر لوگوں نے کہا ہمیں تو صرف آپ کا نام پتا ہے, تو مجھے وہ اس سے اریٹیشن شروع ہو گئی کہ یہ کیوں ہے. تو میں چیئرمین صاحب کے پاس گئی اس وقت اور میں نے کہا کہ جی ہماری مارکیٹنگ کے اوپر کوئی کام نہیں ہوتا, لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے, ایک بندہ 5 وکٹیں لے رہا ہے, دوسری 3 وکٹیں لے رہی ہے, کسی نے 50-100 کر دیا, میچ جتا دیا. تو انہوں نے مارکیٹنگ ڈائریکٹر کو بلایا, وہ آئے, انہوں نے کہا نہیں جی ہم تو کام کرتے ہیں, ہم تو یہ کرتے ہیں, ہم تو وہ کرتے ہیں. میں نے کہا سر میں 5 تصویریں لگتی ہوں آپ کی ٹیبل پہ, آپ صرف نام بتا دیں کون. ٹھیک ہے, نہیں تھا ان کے پاس آنسر. تو بات یہ ہے کہ جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کون کیا کرتا ہے, اب بہت چیزیں بہتر ہو گئی ہیں, اب اس وقت سے ہم بہت آگے آ گئے ہیں, پر اگر ہم باقی ٹیم سے کمپیئر کریں تو ابھی بھی ہم بہت پیچھے ہیں. تو ہمیں ویمنس کرکٹ کو انٹرسٹنگ بنانے کے لیے لوگوں کی ایک وہ اسٹارڈم ہمیشہ سے ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو بنانا بھی پڑتا ہے, آف کورس آپ کی پرفارمنسز ہوتی ہیں بٹ بنانا پڑتا ہے. جیسے فاطمہ ثنا کی میں بات کی تھی, اس کے والد فوت ہوئے, وہ میچ ورلڈ کپ چھوڑ کے واپس آئی, پھر وہاں سے واپس. اب یہ بات ہونی چاہیے, لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے, بالکل, کیونکہ یہ بہت بڑی قربانی ہے. سچن ٹینڈولکر ڈیڈ بیک ان 99 اور وہ اتنی بڑی خبر تھی کہ ٹینڈولکر ورلڈ کپ چھوڑ کے گئے تھے اور پھر واپس آ کے دوبارہ وراٹ کوہلی کے بارے میں ہم نے یہ بات سنی ہے. سو اٹس سم تھنگ, ہر ایک کے لیے اپنے ماں باپ اتنے ہی اسپیشل ہوتے ہیں, تو یہ چیز کرنا بہت بڑی بات ہے. تو وائی ہیو وی ناٹ سیلیبریٹڈ اور اکنالجڈ ہر سیکریفائز اس طرح سے. تو یہ چیزیں جب ہم کریں گے تو انشاءاللہ وومنس کرکٹ بھی آپ کو اس طرح سے نظر آئے گا کہ آپ یو ول بی پراؤڈ آف دیم. مائکو, ہم نے بڑا زبردست ان ڈیپتھ پوسٹ میچ انالیسس کیا, اگر آپ نے وہ مس کر دیا ہے اٹس یور لاس. لیکن اب آپ ہمارا شو مس نہ کریں کیونکہ ابھی آگے ہم کل کے میچ کا بھی پریویو کریں گے, اینڈ آف کورس آپ لوگوں کا اور ہم سب کا فیوریٹ سیگمنٹ بھی آنے والا ہے ابھی. لیکن بیفور وی گو ٹورڈز پکنگ the winners and our MVPs and our predictions, let's talk a bit about tomorrow's game. Islamabad United up against Multan Sultans at their home ground, Rawalpindi. اور ابھی تک فارم جو لگی ہوئی ہے اسلام یونائٹڈ کی, تو I think it's fair to say کہ شاداب خان will be feeling Sana very confident in his side. آئی تھنک اس کو ایک نئے میچ کی طرح لیں گے, جس طرح کی مینٹیلٹی ہے اسلام آباد کی, کیونکہ ملتان بہت ہی اچھی ٹیم ہے اور وہ ہار کے آ رہی ہے تو دے ول بی ہرٹنگ. اور اسلام آباد کو یہ بات پتہ ہوگی کہ وہ آئیں گے بڑا تگڑا, اور پچھلا میچ بھی وہ اچھا کھیل کے ہارے ہیں, ایسا نہیں تھا کہ وہ برا کھیلیں. تو مجھے لگتا ہے کریکر آف اے گیم ہونا چاہیے, اٹ شوڈ بی اے گیم جو اینڈ تک جائے. اور اسی گراؤنڈ پہ غالباً فائنل کھیلا تھا ان دونوں ٹیمز نے لاسٹ ٹائم, اور اسلام آباد جیتا تھا. تو آئی تھنک بہت کچھ ایٹ اسٹیک ہے اس میچ کے لیے, اور میچ میرے خیال سے بہت مشکل ہوگا. اس لیے ابھی تک میں سوچ رہی ہوں, میں نے ابھی تک فیصلہ نہیں کیا. چلیں ہمارے پاس تھوڑا سا ٹائم اور ہے سوچنے کا. سہیل, آپ کے کیا تھاٹس ہیں کل کے میچ کے بارے میں؟ دیکھیے دونوں اچھی ٹاپ ٹیمز ہیں, سیٹل ٹیم جن کو میں کہوں. وہ جیسے ثنا نے کہا کہ یس ملتان ہاری ہے بٹ ایٹ لیسٹ دے ہیو اسکور 240, ڈیفینڈ نہیں کر سکے. وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایکسیپشنل اننگ جو کہ ان کے ہاتھ سے میچ لے گئی, بٹ اوور آل میرے خیال میں ان کی پرفارمنس اتنی بلو پار نہیں تھی. تو دے شوڈ بی فیلنگ کانفیڈنٹ. ان کی بیٹنگ نے بہت اچھا پرفارم کیا. رضوان فرام ٹاپ جو ہے ایز اے لیڈر, انہوں نے ہی لیڈ فرام دا فرنٹ. سو دے شوڈ بی فیلنگ کانفیڈنٹ. ابھی ایک ہی گیم ہوئی ہے. سو اٹس آن دا ادر ہینڈ اگر اسلام آباد کی بات کریں تو میں شروع دن سے کہہ رہا ہوں کہ ان میں مجھے نہیں نظر آتا. اگر میں کریٹیکل انالیسس بھی کروں تو مجھے کوئی لوپ ہول, کوئی ویک لنک نظر نہیں آ رہا. بٹ دیٹ ڈزنٹ مین کہ وہ ہر میچ جیتیں گے. یو نو دے آر انبیٹیبل نہیں ہیں, دے آر کمپلیٹ ٹیم, بٹ اٹس اینڈ آف دا ڈے اٹس کرکٹ. اینڈ ملتان از اے گڈ ٹیم. اینڈ پہلا میچ ہارنے کے بعد اوبیسلی ان کا جو ٹریک ریکارڈ رہا ہے پچھلے 3-4 سالوں میں بہت اچھا رہا ہے. وننگ پرسنٹیج بہت ہائی ہے. سو اٹس گوئنگ ٹو بی اے ٹف گیم. 50-50 ہوگا. اسلام آباد کو سلائٹ ایڈوانٹیج, وہی ان کی فارم بڑی اچھی چل رہی ہے, اینڈ دین دے پلئنگ ان دیئر ہوم گراؤنڈ. سو سلائٹ ایڈوانٹیج میرے خیال میں اسلام آباد کو آپ دے سکتے ہیں. بٹ لاسٹ سیزن ملتان کو یہ بہت ایڈوانٹیج تھا. لاسٹ سیزن جو ان کا وہ ہوم کا لیگ تھا, جیسے انہوں نے اپنے نیٹ رن ریٹ کو بھی اسٹرانگ کر لیا تھا. اس کے بعد اسٹارٹ اگر آپ کو ایسا مل جائے نا جیسا لاسٹ ایئر ملتان کو, جب آپ 4 میچ پہلے ہی جیت جائیں, اگر اسلام آباد ایسا ہی کرتی ہے تو دین آپ جو نا دوسری جگہوں پہ بھی جا کے, کیونکہ آپ اتنا ہائی فیل کر رہے ہوتے ہو ایز اے ٹیم, اتنے کانفیڈنٹ ہوتے ہو, اور جو آپ کے پلیئر پرفارمنسز دے رہے ہوتے ہیں, تو آپ باہر جا کے بھی اتنا اچھا پرفارم کرتے ہو. لیکن اگر آپ کا اسٹارٹ اچھا نہ ہو نا تو پھر بڑا مشکل ہو جاتا ہے, ریگارڈ لیس کہ آپ وہ ہوم پہ کھیل رہے ہیں یا وے کھیل رہے ہیں. اگر اسٹارٹ آپ اچھا نہیں لیتے نا تو دین اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو میک اے کم بیک. سو لیٹس سی کہ ہاؤ
Multan Sultan respond tomorrow? Well, it will be an interesting game and ہمارے analysis جو ہے وہ ابھی جاری رہے گی, but now it is time to bring you our most favorite Taha segment, which is called Pick the Winner. ٹمورو اسلام آباد ورسز ملتان, ان کی جو رائیولری ہے وہ بھی کافی پی ایس ایل کے اندر جانی مانی ہے. لاسٹ ایئر کے فائنل, اس سے پچھلے سال کے فائنل, ان دونوں موقعوں کے اوپر ایک دفعہ وہ جیتے ایک دفعہ وہ جیتے, تو ٹف میچز ہوتے ہیں ان کے بیچ میں. سو ثنا, who's your winner for tomorrow? I think I'll stick with Islam Abad United. جس طرح کا اوور آل بیلنس ہے اور جس طرح کی کرکٹ وہ کھیل رہے ہیں, تو مجھے لگ رہا ہے ابھی اسٹل ارلی, بٹ آئی تھنک I'll stick with Islam Abad United. سہیل آپ بتائیے. For a change, I'll go with Multan Sultan. Yeah. اور And I think Michael Bresswell, because he's a... ہم آتے ہیں اس کی طرف. obviously ملتان. سو آپ کے لیے اسلام آباد اور ملتان. روحا کا مجھے لگتا ہے ہمیں پوچھنا ہی نہیں چاہیے, ہمیں پتا ہوگا. آپ گیس کر لیں میرا. لیکن ملتان سلطان آج بھی لاہور نہ بول نہیں نہیں, I'm going to go with Islam Abad United because data. بہت ہے. So my pick for tomorrow will be Multan, because I think کہ وہ پچھلے میچ کے بعد کافی زوردار طریقے سے آئیں گے اور اسلام آباد کو ٹف ٹائم دیں گے. اچھا, میرے ساتھ والی نہ ہی رکھا کریں آپ, اپنی الگ رکھا کریں تاکہ اچھا ہمارا یہ رائیولری بھی تو الگ ہی ہونا رائیولری چل رہی ہے بھائی یہاں پہ, الگ ہی میچ پڑا ہوا ہے ان دونوں کا. آپ نے کس کا بولا؟ اسلام آباد. اسلام. اچھا, میں اور آپ آج ایک سائڈ. کل سے نا آپ دونوں ایک ایک کونے میں بیٹھے, جو مجھے لگ رہا ہے اینڈ یہی ہونا ہے کہ ایک کونے میں آپ بیٹھیں گے. ویل ابھی تک ٹیلی جو ہے, ویسے ہم نے ابھی تک دیکھی نہیں ہے ٹیلی کہ کتنی ہو گئی ہے. آئی تھنک ڈائریکٹر صاحب اور ہماری ٹیم کو بنا کے دکھانی چاہیے اب کس کا اسکور آگے کس کا پیچھے. بٹ آئی تھنک ہماری ٹیم پریڈکشنز ہو گئی ہیں, اینڈ جیسے سہیل نے کہا کہ بیلنس دونوں ٹیمز ہیں, تو اٹس ویری ڈیفیکلٹ رائٹ ناؤ ٹو پریڈکٹ کہ کس کی طرف لین کرے گا کل کا میچ. بٹ اب آتے ہیں جی ہمارے ایک اور انٹرسٹنگ سیگمنٹ کی طرف, اٹس کالڈ دی ایم وی پی. آپ پھر سے ثنا سے شروع کریں گے. ثنا, آپ کا موسٹ ویلیوبل پلیئر کون ہے کل کے لیے؟ دیکھیں, ابھی تک میں نے زیادہ تر فورن پلیئر چوز کیے ہیں, تو ابھی میں جانا چاہوں گی اپنے لوکل صاحبزادہ فرحان کے ساتھ. ہاں, ایک بھی نہیں بنا, تو آپ اپنے لوکل پہ جاتے ہیں کیونکہ بہت ہی آؤٹ اسٹینڈنگ پچھلے میچ میں کھیلیں اور چاہیں گے کہ 100 کے اوپر 100 کر کے دکھائیں. تو آئی ول گو وتھ صاحبزادہ فرحان. I'll go with Michael Bresswell. I really like him کیونکہ بیٹنگ, بالنگ, فیلڈنگ یہ ایسے پلیئر ہیں اگر آپ دیکھیں تو لیٹلی بڑی اچھی فارم میں. ملتان سلطان ان کو یوز بھی بڑا اچھا کر رہی ہے. لوور مڈل آرڈر بیٹسمین ہے, لیکن لاسٹ ٹائم بھی انہوں نے 2-3 آؤٹ تھے آخری اوور میں. دے سینٹ ہم اپ ٹو دا آرڈر. تو میرے خیال میں از اے کی ممبر, کی پلیئر فار دیم, اور مین آف دی میچ کے زیادہ چانسز آل راؤنڈرز کے پاس ہوتے ہیں. سو I'll go with him. Wonderful. I think I'll take your formula and I will once again back Salman Ali Agha because he also has so much to offer with the bat, with the ball, and just overall جو انکا ایک cricketing mind ہے, and also leadership میں بھی ہم نے انکا دیکھا ہے پاکستان ٹیم کے ساتھ, and he could not make the mark in that last game. پہلے بھی وہ MVP تھے میرے, but one more chance I am giving you, Salman Ali Agha. Please. So much pressure. No pressure. Play your natural game. My pick for tomorrow will be Mohammad Rizwan, captain of Multan Sultan. Made a big 100 in the last match, but وہ losing cause میں چلی گئی تھی. تو I think he will be hungrier and he should be hungrier to make a comeback. بڑی اننگ کھیل کے میچ جتانے کی کوشش کریں گے. چلیے, ویسے تھوڑا سا ہم انٹرسٹنگ بھی بنا سکتے ہیں, پتہ ہے اپنی پریڈکشنز کو تھوڑا سا, اگر ہم وننگ مارجنز کو بھی ڈسکس کریں, کیونکہ ابھی تک ہمیں بہت ہیلدی مارجن سے نظر آ رہے ہیں. تھوڑی دیر کے بعد واپس آئے, ٹاس کے بعد یہ باتیں کر لیں, کیونکہ ہم ابھی ٹاس سے بہت پہلے یہ باتیں کر رہے ہیں. چلیں, ابھی تک اچھے مارجن سے ٹیمز جو ہے وہ جیتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, تو لیٹس سی کل کیسا ہوتا ہے. لیکن خیر, اسلام آباد یونائٹیڈ ان پنڈی آر لکنگ لائک اے بیوٹیفلی بیلنسڈ سائڈ. جس طرح سہیل نے بھی کہا کہ رائٹ ناؤ ان کے ایریا سارے کورڈ ہیں. بارش کی پریڈکشن بھی ہے کل. بالکل, پنڈی میں کل اس کا بھی ایک تھا, اس کا بھی ایک پوائنٹ لینا چاہ رہے ہیں. یہ بھی اگر میرا پریڈکشن ٹھیک ہوگی تو ایک پوائنٹ میرا یہ بھی ہونا چاہیے کہ کل میں ویسے ویدر اپڈیٹ دیکھ کر آیا تھا, اس لیے میں نے یہ بتایا. تھینک یو سو مچ ثنا, تھینک یو سو مچ سہیل, تھینک یو سو مچ روحا. اس کے ساتھ ٹوڈیز شو وی آر گونا ریپ اپ. کل کے میچ میں اسلام آباد کھیلیں گے ملتان سے, اس کے بعد ہم پھر سے آپ لوگوں کے ساتھ ہوں گے. دیکھتے رہیے دا ڈگ آؤٹ ایکسکلوسیولی آن تماشا اینڈ مائیکو.